السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، آج کے اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ بہت ہی پیاری دعا اللہم انی اسألک الہدیٰ کو انشاءاللہ پڑھنا سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک الہدى اللہم انی اسألک الہدى والتقى اللہم انی اسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى والعفاف والغنى اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى